बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तरावीह के बारे में मुख्तलिफ उलमा की मुख्तलिफ राय हैं। हर उलमा हर आलिम अपना राय रखता है, लेकिन वो अपने ज़ात से ये राय नहीं रखते हैं, बल्कि वो कुरान और हदीस की रोशनी में ये राय रखते हैं। तो चलिए आइए आज की वीडियो में ये जानने की कोशिश करते हैं कि तरावीह 8 हैं या 20। मुख्तलिफ उलमा की राय जानने की कोशिश करते हैं आज की वीडियो में। आज की वीडियो में मौलाना तारिक जमील साहब, मुफ्ती तारिक मसूद साहब, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब और डॉक्टर इसरार अहमद मरहूम रहमतुल्लाह अलैह साहब, इन सब की राय जानते हैं। ये तरावी के बारे में क्या राय रखते हैं और क्या फरमा रहे हैं। तो चलिए आइए अपनी वीडियो की जानिब बढ़ के बाकायदगी से वीडियो का आगाज करके देखते हैं कि ये साहिबान क्या फरमा रहे हैं। हमें एक नमाज अता फरमा दी जिसको हम आज सलातुत तरावी कहते हैं। मेरे नबी के ज़माने में इसे क़यामुल लैल कहा जाता था, इसलिए हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की रिवायत है ना, जिससे 8 रकात वाले हजरात इस्तिदलाल करते हैं कि रमज़ान और गैर रमज़ान में इसको इमाम बुखारी ने क़यामुल लैल का ही उन्वान दिया है। आपने 11 रकात से ज़्यादा नमाज नहीं पढ़ी। एक ज़ईफ़ रिवायत में है कि आपने 3 दिन पढ़ाई नमाज, ये तो सही रिवायत है। कितनी रकात पढ़ाई? तो एक ज़ईफ़ रिवायत में है कि 20 रकात पढ़ाई। अच्छा, ज़ईफ़ रिवायत से इबादत साबित नहीं हो सकती हुक्म शरई। तो जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने सबको, अब मेरे नबी के दौर में 3 दिन के बाद आप तो आए नहीं कि कहीं फ़र्ज़ ना हो जाए, तो सहाबा अपने तौर पर कुरान सुनते थे टोलियों में। सिद्दीकी दौर में 2 साल वो फितनों में गुज़रा, तो उसमें भी इसी तरह चला कि टोलियों में होते थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु के ज़माने में हुकूमत मज़बूत हो गई, ताकतवर हो गए, तो इब्तदाई सालों में नहीं, चंद सालों के बाद अब मस्जिद में तशरीफ़ लाए तो लोग इस तरह कोई 4 इधर 5 इधर 10 इधर 20 इधर, तो कहने लगे इनको एक इमाम पे जमा कर दिया जाए तो कितना अच्छा होगा। तो आपने सब को इकट्ठा किया और उबई बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को इमाम बनाया और सबको एक नमाज पे जमा करके 20 रकात का हुक्म अता फरमाया। तो हज़रत उमर का ये अमल उस हदीस को मज़बूत कर देता है कि चूँकि मेरे नबी ने कहा अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफ़ाए राशिदीन मिन बअदी, कि मेरी और मेरे खुलफ़ाए राशिदीन की सुन्नत पर मज़बूती से अमल कर। तरावी की जो नमाज है ये हजरत उमर की सुन्नत है। नबी ने कितनी पढ़ी है ये किसी को भी मालूम नहीं है। उस बारे में ज़ईफ़ हदीस है, सही हदीस है ही नहीं इस बारे में कि नबी ने कितनी पढ़ी है। वो जो हदीस है ना कि नबी गैर रमज़ान और रमज़ान में 8 से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे, ये हदीस सनद के लिहाज से सही है, मतन के लिहाज से सही नहीं है। ये मतन में इस्तिराब है, क्योंकि दूसरी हदीस में आते कि रमज़ान में ज़्यादा पढ़ते थे। नहीं यारी बात। और दूसरा, इस हदीस का तरावी से कोई ताल्लुक है ही नहीं। ये आम मामूल है जो रमज़ान और गैर रमज़ान में था। वो जो तरावी के 3 दिन नबी ने कितनी नमाज पढ़ी थी ये किसी को मालूम नहीं है। अब आप क्या कर रहे हैं कि हदीस से 8 रकतें ले रहे हैं और जमात कहां से ले रहे हैं? हजरत उमर से। ये गड़बड़ है। अगर हदीस आपने लेनी है तो हदीस में तो आता है कि नबी ने तीसरे दिन सहाबा को मना कर दिया तरावी पढ़ने से और गजबनाक हुए। इससे किसी ने सवाल पूछा कि क्या इस पे गजबनाक हुए कि नमाज पढ़ने क्यों आ रहे हो? उसने कहा नहीं, गजबनाक इस पे हुए कि फर्ज ना हो जाए। ये भी घुमाया है बात को। भाई गजबनाक अगरचे वजह यही थी कि फर्ज ना हो जाए, लेकिन गजबनाक हुए इस पर कि दोबारा पढ़ने क्यों आ रहे हो, इतना शौक क्यों दिखा रहे हो? तो हदीस के मुताबिक तो गामदी साहब की बात फिर सही मालूम होती है कि तरावी सिरे से बोलो भाई पढ़नी ही नहीं चाहिए, क्योंकि नबी तो गजबनाक हो रहे हैं कि क्यों आ रहे हो। नहीं यारी बात। उस गजब की असल वजह यही थी कि फर्ज ना हो जाए, मगर उस असल वजह की बेस पर आपने जब मना कर दिया तो फिर आप क्यों पढ़ रहे हो? और अगर आप कहते हो इसलिए पढ़ रहे हैं कि हजरत उमर ने शुरू की है, तो फिर हजरत उमर ने 8 नहीं बल्कि 20 शुरू की हैं। एक तो मुवत्ता इमाम मालिक की 8 वाली हदीस ज़ईफ है, इस पर मैं भी बयान रिकॉर्ड करवाऊंगा इंशाअल्लाह। और सबसे बड़ी दलील उस 8 के ज़ईफ होने की एक ये भी है कि हजरत उमर के दौर में
تابعین تبع تابعین اور صحابہ، ان میں سے کسی ایک سے ضعیف روایت بھی دکھا دیں کہ رمضان میں کسی نے جماعت کے ساتھ 8 رکعتیں پڑھی ہوں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی، سوال بتائیے گا سر جی، سب سے پہلا سوال میرا یہ ہے، جو تراویح پڑھتا ہے، کوئی لوگ 8 رکعت پڑھتا ہے، کوئی 12 پڑھتا ہے، کوئی 20 پڑھتا ہے جی۔ پہلا امام ترمذی نے 806 نمبر حدیث کے نیچے بحث کی ہے کہ اس کی رکعتوں کے بارے میں کتنا اختلاف ہے۔ بعض کہتے ہیں 20 ہیں، بعض کہتے ہیں 41 ہیں، اور وہ کہتے ہیں احمد بن حنبل کہتے ہیں میں اس پہ کوئی کلام نہیں کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ امام شافعی کہتے ہیں میں نے اہل مکہ کو 20 کے اوپر پایا، ٹھیک ہے، اگرچہ اس کی سند بیان نہیں کی امام ترمذی نے، کیونکہ امام ترمذی کا تو امام شافعی سے سماع ثابت نہیں ہے، وہ تو احمد بن حنبل اور کے بھی آگے امام بخاری سے کے شاگرد ہیں۔ بہرحال چلیں ہم فار دا سیک آف آرگومنٹ ان کی یہ بے سند بات مان بھی لیں، تو دلیل تو اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ امام ترمذی خود مانتے ہیں کہ کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ نفلی عبادت ہے، کوئی جتنی مرضی کر لے۔ ہم یہ کہتے ہیں بخاری مسلم میں جو ام عائشہ کی حدیث ہے، رمضان یا غیر رمضان 11 رکعت معمول تھی، بخاری مسلم میں ملتا ہے 13 رکعت کا بھی ملتا ہے، 15 کا بھی، 17 کا بھی نفلی نماز کے طور پہ۔ عطا ابن ابی رباح سے 20 رکعت بھی ثابت ہے، ہم نے کبھی اس پہ فتویٰ نہیں لگایا، بلکہ ہمارے بھائی جو 20 والی میں پڑھتے ہیں ہم کہتے ہیں 20 پوری کر کے آئیں تاکہ قرآن کا آپ وہ حصہ سن کے آئیں، اصل مقصد تو قرآن سننا ہے۔ اور اہل حدیثوں کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے تو میں ان کو کہتا ہوں ابو داؤد میں حدیث سیدنا طلق بن علی والی اٹھاؤ، علی بن طلق والی، جنہوں نے پہلے قیام اللیل کروایا ایک جگہ، پھر گھر گئے، اپنے گاؤں میں واپس پہنچے تو وہاں لوگ مسجد میں انتظار کر رہے تھے، کہتے ہیں حضرت ہم تو آپ کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ ہمیں قیام کرائیں، انہوں نے جا کے دوبارہ وہاں قیام کروایا، اور جب وطر کی باری آئی تو مصلی چھوڑ دیا اور کہا کہ میں نے نبی علیہ السلام سے سنا تھا کہ رات میں ایک دفعہ ہی وطر پڑھ سکتے ہیں، تو میں وطر پہلے پڑھے ہوں، تم اپنا امام مقرر کر لو، تو میں وطر نہیں پڑھاؤں گا۔ تو میں کہتا ہوں اگر انہوں نے 8 پڑھائے تھے ادھر 8 ادھر پڑھائی، 16 نے پھر بھی پڑھی ہیں نا انہوں نے، تو وہ 11 والی مت تو ٹوٹ گئی نا، تو اس کو زیادہ جھگڑا نہ بنایا جائے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ اس کا مقصد ہے قرآن سننا، اور صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ سب سے افضل نماز وہ ہے جس کا قیام سب سے لمبا ہو۔ کتنی پوائنٹ کی بات ہے۔ یہاں پہ میں ذرا تراویح کی کا جو پس منظر ہے وہ بیان کر دینا چاہتا ہوں۔ دیکھیے، جیسا کہ ہم نے خطبے میں بھی دیکھ لیا، اللہ نے قیام اللیل جو ہے اسے فرض نہیں ٹھہرایا، تطوع، قرآن مجید میں بھی اس کا کوئی ذکر نہیں، احادیث میں اس کی تشویق و ترغیب پوری موجود ہے، ایک اور حدیث بھی ہم بعد میں پڑھیں گے اس پر۔ اس کا پس منظر کیا تھا کہ اس کو چھوڑ دیا گیا۔ اب ظاہر بات ہے مسلمانوں میں کمزور بھی ہیں، مسلمانوں میں وہ مزدوری کرنے والے بھی ہیں، روزہ تو فرض ہے ان پر، چاہے مئی کا مہینہ ہے اور گندم کاٹنی ہے، روزہ تو پھر بھی رکھنا ہوگا، یہ سب کچھ ہے، لیکن یہ کہ رات کو پھر کھڑے رہنا ان کے لیے، جاگنا ممکن نہیں، لہذا ان کے اوپر یہ چیز فرض نہیں۔ حضور نے تراویح کی نماز یا قیام اللیل نہ اسے فرض قرار دیا، نہ اس کے بعد جماعت کوئی اہتمام کیا مستقل، صرف 3 راتیں آپ نے جماعت کروائی ہے، اس میں 8 رکعتیں آپ نے پڑھی ہیں کہ جو آپ کا معمول تھا تہجد کا وہ پڑھی، اور تہجد کے وقت ہی جماعت کرائی ہے۔ یہ ہے وہ حدیث، اس کے علاوہ کسی نماز تراویح جو ہے جو ہم پڑھتے ہیں 20 رکعتیں عشاء کے ساتھ متصل، اس کا کوئی ذکر نہ دور نبوی میں ہے نہ دور صدیق اکبر میں ہے۔ یہ دور حضرت عمر کی خلافت میں ہوا ہے، اور ہم نہیں کہہ سکتے کتنے سال کے بعد ہوا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور جو ہے وہ تو 10 برس ہے، ہو سکتا ہے 5 برس کے بعد ہوا ہو، 6 برس کے بعد ہوا ہو، 12 ہوا ہے ان کے عہد میں۔ حضرت عمر ایک مرتبہ مسجد میں داخل ہوئے، مسجد نبوی میں، تو دیکھا کہ کچھ لوگ 8، 10، 12 جو ہے وہ ایک جو ہے حافظ کے پیچھے کھڑے ہوئے اور قرآن سن رہے ہیں، کچھ دوسرے کونے میں کھڑے ہیں، کچھ کہیں اور کھڑے ہیں، مختلف جماعتیں ہو رہی ہیں۔ تو انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ ان سب کو ایک امام کے پیچھے جمع کر دیا جائے، اور اس کے لیے لوگوں کی سہولت کے لیے عشاء کے ساتھ متصل رکھ دیا جائے، اس لیے کہ تہجد کے وقت اٹھنا جو ہے وہ تو ہر کس و ناقص کا کام نہیں ہے، کہ عشاء کے بعد اگر تھوڑا سا اضافی وقت ہو صرف، تو یہ ہر شخص کر لے گا، مزدور بھی کر لے گا۔ لہذا آپ نے یہ نظام تجویز فرمایا کہ عشاء کے متصلاً بعد 20 رکعت نماز پڑھی جائے اور ایک امام کے پیچھے پڑھی جائے۔
تو میرے پیارے محترم ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے ویڈیوز کو لائک، کمنٹس اینڈ اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ کے چاہنے والوں کو بھی استفادہ حاصل ہو، وہ بھی ان ویڈیوز سے فائدہ اٹھا سکیں، ان کے بھی جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں وہ بھی حل ہو سکیں۔ تو ملتے ہیں ایک ایسی ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔